अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम माजदत के साथ मैं हूं शाहिद मेतला। सेनेट में अपोजिशन लीडर की तकर्री के बाद दो अपोजिशन की बड़ी जमातों के दरमियान तकरार शिद्दत अख्तियार कर गई है। लफ्जी जंग जारी है। शहरी रहमान साहिबा ने अब से कुछ देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा है कि पंजाब में नंबर्स अपोजिशन के पास पूरे हैं, मुस्लिम लीग नून के पास पूरे हैं, तो मुस्लिम लीग नून को चाहिए कि पीपल्स पार्टी के साथ ताउन करते हुए पंजाब के वजीर आला की तब्दीली के लिए अहम किरदार अदा करना चाहिए और पंजाब में वजीर आला को तब्दील किया जाना चाहिए। इसके साथ ही पीडीएम के बिखरने के साथ ही एक तरह से कहा जा सकता है कि हुकूमत के लिए चैलेंजेस खासे कम हुए हैं। रिलीफ का वक्त है हुकूमत के लिए। हुकूमत इसको किस तरह से आगे कैपिटलाइज करती है उसको भी देखने की जरूरत है। हुकूमत के नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद होंगे, उनसे पूछेंगे। दूसरा ये भी कहा जा रहा है कि फिल वक्त पीडीएम का जो चैलेंज था वो खत्म हो गया। अब दो बड़े चैलेंजेस हुकूमत के लिए मुंह खोले खड़े हैं। सबसे पहला चैलेंज महंगाई है और दूसरा बड़ा चैलेंज गुड गवर्नेंस है। अभी हमने हाल ही में देखा कि नदीम बाबर ऐसे पीएम थे पेट्रोलियम पर, उनको रिमूव किया गया है वजीर आजम इमरान खान साहब की जानिब से और ये कहा गया कि जो पेट्रोल बहरान आया था पिछले साल उसमें इनका कोई किरदार था और उसकी जिम्मेदारी इन पर डाली गई थी, जिसके बाद उनको और सेक्रेटरी पेट्रोलियम दोनों को हटा दिया गया है। सवाल ये पैदा होता है कि मीडिया बार बार ये बात करता रहा कि कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का मामला है। वजीर आजम साहब की काबीना में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके इंटरेस्ट हैं और वो अपने अपने कारोबार भी कर रहे हैं और वही पोर्टफोलियोज उनके पास है। सवाल ये पैदा होता है कि मीडिया जब बार बार रिमाइंडर दे रहा था वजीर आजम साहब को, पीटीआई को, कि इन वज़रा के इंटरेस्ट हैं तो उनको रिमूव क्यों नहीं किया गया। और अब ये नदीम बाबर साहब को सिर्फ रिमूव कर देना, ओहदे से हटा देना ही काफी है, जेल नहीं जाएंगे। अवाम को जो नुकसान हुआ है, अवाम को जो तकलीफ हुई है, उसका जिम्मेदार कौन होगा। इस हुकूमत का ये क्रेडिट जरूर है कि कमीशन बनता है, रिपोर्ट बनती है, लेकिन वो रिपोर्ट पब्लिक भी हो जाती है, उसके बावजूद सजा नहीं दी जाती। इसी तरह से शुगर का भी हमने देखा, शुगर स्कैंडल में हमने देखा कि तमाम जो शुगर बैरन्स हैं उनको नॉमिनेट किया गया, लेकिन आज के दिन तक चीनी 105 रुपए है और एक भी शुगर बैरन पकड़ा नहीं जा सका है। तो इस तरह के जो चैलेंजेस हैं इससे हुकूमत किस तरह से दबर्द आजमा होगी। और ये भी बात करेंगे कि हुकूमत की जानिब से अब अपोजिशन को एक ऑफर दी जा रही है कि इंतखाबी इस्लाहात और दीगर इस्लाहात जो कि अवामी जरूरत है उसके लिए हमारे साथ बैठे। अब अपोजिशन इस बात पर तैयार होगी कि हुकूमत के साथ मुज़ाकरात को आगे बढ़ाया जाए। और दूसरा ये भी बात करेंगे कि क्यों मुस्लिम लीग नून नहीं चाहती कि पंजाब में हमजा शहबाज शरीफ साहब को वज़ीर आला बनाया जा सके या वो पंजाब को लीड करें। इन तमाम इश्यूज पर बात करेंगे और हमारे साथ बहुत ही जबरदस्त पैनल आज मौजूद है। अली नवाज अवान साहब हैं, पीटीआई के सीनियर रहनुमा हैं, मुआवने खुसूसी हैं और वज़ीर आज़म के बहुत क्लोज हैं। सरदार लतीफ खोसा साहब सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, वो भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं, साबिक गवर्नर भी हैं और बहुत ही लर्नड लॉयर हैं। अली गौहर बलोच साहब सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, वो भी हमारे शो में इस वक्त हमारे साथ हैं। अली नवाज अवान साहब, मैं सबसे पहले आपको अप्रिशिएट करना चाहूंगा। कुछ हफ्ते पहले मेरी आपसे बात हुई थी कि नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम के हवाले से कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे, कुछ लोगों की कंप्लेंट्स आ रही थी कि 50 लाख रुपए का जो कैप है जो हुकूमत की जानिब से दिया जा रहा है, स्कीम बहुत अच्छी है, लेकिन उससे बड़े शहरों के लोग इस्तेफादा नहीं कर सकते, चूंकि 50-60 लाख रुपए में कोई भी घर बड़े शहर में आपको 3 मरले का 2 मरले का भी नहीं मिलता। तो अली नवाज अवान साहब की मेहरबानी, इन्होंने कहा कि बिल्कुल इस पे काम होना चाहिए, इस कैप को बढ़ाया जाना चाहिए। और इवेंचुअली ये हुआ कि 25 मार्च को स्टेट बैंक की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी हुआ जिसमें पहले 30 लाख रुपए थे, उसको डबल कर दिया गया। अब 3 मरले का मकान, 3 से 5 मरले का मकान के लिए जो पैसे हुकूमत और डिफरेंट जो निजी बैंक्स हैं वो देंगे आपको, वो 60 लाख रुपए तक देंगे। और इसी तरह से 5 मरले से ऊपर के मकान के लिए आपको 1 करोड़ रुपया मिलेगा। तो इसके लिए मैं सबसे पहले तो आपको अप्रिशिएट करता हूं कि आपने बहुत अच्छा किया। एक छोटी सी अभी कसर रह गई है, कंप्लेंट अभी भी आ रही है कि स्टेट बैंक की ये कंडीशन है कि जो डिफरेंट अथॉरिटीज हैं डिफरेंट शहरों की, जैसे सीडीए, एलडीए, आरडीए, उससे अप्रूव्ड जो एरियाज हैं उन्हीं के मकानों की बैंक लीज करेगा, अदरवाइज नहीं करेगा। तो ये भी एक बहुत बड़ा कंसर्न है, चूंकि अगर वो उन्हीं सेक्टर्स की लीज करेगा जैसे सीडीए के सेक्टर्स हैं तो वो बहुत ज्यादा महंगे हो जाएंगे। इसको भी काइंडली देख लीजिएगा। तो मैं आपको इस पे बहुत ज्यादा अप्रिशिएट करता हूं। सबसे पहले मैं सवाल भी आप ही से शुरू कर लेता हूं
آپ سمجھتے ہیں کہ جو یہ دو جماعتوں کے درمیان معاملات خراب ہوئے ہیں، شدت بھی اختیار کر گئے ہیں، دونوں کسی طرح سے آپ کے لیے مستقبل قریب میں خطرہ ہے؟ اچھا، اس میں زیادہ اچھا تجزیہ تو لطیف کھوسا صاحب اور علی گوہر دے سکتے ہیں کہ ان کا کیا اندرونی چیزیں تھیں. جہاں تک تحریک انصاف کا سوال ہے، ہمیں یہ پہلے دن سے پتا تھا. اور اگر آپ کو یاد ہو، خان صاحب ہمیشہ کہتے تھے جیسے ہی میں گورنمنٹ میں آؤں گا یہ سب ایک ہو جائیں گے، اور ساتھ یہ بھی کہتے تھے یہ ایک ساتھ چل نہیں سکیں گے. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے میتلا صاحب کہ آپ دیکھیں، آپ جب بھی اکٹھے ہوتے ہیں تو کسی نظریے کے تحت ہوتے ہیں، کسی سوچ کے تحت ہوتے ہیں، کسی سمت کے تحت ہوتے ہیں. جب آپ کی کوئی سوچ نہ ہو، سمت نہ ہو، نظریہ نہ ہو، اور صرف بغض عمران ہو یا بغض کوئی بھی ہو، میں اس کی بات کر لیتا ہوں، تو پھر آپ ڈائریکشن لیس ہو جاتے ہیں. اور جب بھی کوئی چھوٹی موٹی اپرچونٹی آتی ہے، آپ اسے گریب کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور آپ میں نا اتفاقی ہوتی ہے، اور جب نا اتفاقی ہوتی ہے وہ چیزیں سپل ہو جاتی پی ڈی ہیں. ایم آپ کے لیے خطرہ نہیں ہے اب؟ پہلے بھی نہیں تھی نا. اب ہے. بالکل صحیح ہے. آپ دیکھیں چیئرمین سینٹ، آپ دیکھ لیں 2 صوبوں میں ہماری گورنمنٹ، تیسرے میں الائنس گورنمنٹ. مجھے بات بتائیں نا، کہاں خطرہ؟ مجھے سمجھائیں ذرا کہاں خطرہ. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں لطیف کھوسا صاحب. اب مستقبل قریب میں نون لیگ آپ پہ رلائے کرتی نظر نہیں آ رہی. دیکھیں میتلا صاحب، بڑی بدقسمتی ہے کہ ہمارا ملک جس نہج پر آ گیا ہے، ہم یہ ابھی حوان صاحب یا کسی اور سے آپ کہیں گے تو وہ یہی کہیں گے کہ سب ٹھیک ہے جی، یہ سب پچھڑوں نے اور پہلوں نے جو ہے سب کچھ یہ گڑبڑ کی ہے، وہ چور ہیں، ڈاکو ہیں، جانے کیا کیا خطابات دینے سے ہی ان کا زبان نہیں لڑکھڑاتی ہے. لیکن آج جس نہج پر پاکستان پہنچ گیا ہے، آپ اپنی ذرا فارن پالیسی دیکھیے گا کہ 40 ملکوں میں جو امریکہ نے ایک کانفرنس ورچوئل کال کی ہے انوائرمنٹل، اس میں پاکستان نہیں ہے، اس میں ہندوستان ہے، اس میں بھوٹان ہے، بنگلہ دیش ہے، اس میں باقی ملک ہے، پاکستان اس میں نہیں ہے. اگر آپ دوسرا فورن اس پہ دیکھیں محاذ پہ، تو آپ کا نہ تو کسی بھی سے ملک سے آپ کے فورن پالیسی میں نہ مڈل ایسٹ سے کوئی تعلقات اچھے ہیں، نہ آپ کے دوستوں سے کوئی تعلقات اچھے ہیں. آپ سے جو پیسے دیے گئے تھے وہ بھی وہ واپس مانگ رہے ہیں. پھر اگر آپ بینکنگ کا دیکھیں تو بینکنگ کو اب انہوں نے اسٹیٹ بینک کو بالکل ایک مادر پدر آزاد ادارہ بنا کر انہوں نے ٹوٹل آئی ایم ایف کی ڈکٹیشن لے کر انہوں نے جو ہے پاکستان کی تباہی کی طرف اور مزید دھکیل دیا. بالکل ٹھیک ہو گیا. لطیف کھوسا صاحب، نون لیگ والے یہ بات کر رہے ہیں کہ آپ نے ان کو ڈچ کیا ہے. اب آپ کا چلنا مسلم لیگ نون کے ساتھ خاصا مشکل نظر آ رہا ہے، تو پی ڈی ایم کا حصہ تو مستقبل قریب میں آپ نہیں نظر آ رہے. آپ اور سارے ہمارے دوست جو اس قسم کی باتیں کر رہے ہیں وہ خاطر جمع رکھیں. پی ڈی ایم کا ایک ہی ویژن ہے، ایک ہی مشن ہے، ایک ہی ان کا مطمع نظر ہے کہ محترم عمران خان صاحب ویژن لیس اور لیڈر لیس لیڈرشپ ہے، جن کو کوئی ادراک نہیں ہے یہ جو ہے کس طرح سے حکومت چلانی ہے، کس طرح سے ریاست کو جو ہے آگے لے کر جانا ہے. اور جتنے مسائل اس وقت گمبھیر ہیں، آپ نے کچھ تو ذکر کیا. تو آپ نے سینٹ میں اپوزیشن لیڈر کی تقرری کے لیے حکومت کی مدد کیوں حاصل کی اگر حکومت اتنی نالائق اور نااہل ہے؟ دیکھیں ہم نے نہیں لی، یہ تو پتہ ہے کس لیے مجھے نہیں سمجھ آتی. دیکھیے 21 تو ہمارے ہی سینیٹر تھے، جماعت اسلامی نے ہمیں دیا، وہ ہمارا حق تھا لینے کا. 2 آزاد سے انہوں نے بھی دیا، 21 اور 3 یہ 24 ہو گئے. اور پھر اے این پی نے ہمیں دیا 2، وہ 26 ہمارے ہو گئے. اور پھر 4 جو تھے وہ جو انڈیپینڈنٹ جنہوں نے اپنا آپ کو تشخص کر کے جو ہے، اگرچہ وہ بلوچستان عوامی پارٹی میں جا چکے تھے لیکن انہوں نے ایک انڈیپینڈنٹ تشخص کر کے گروپ بنایا. اچھا اگر وہ نہ ہوتے تب بھی ہماری عددی برتری تھی، معاف کیجئے گا. 26 سے بھی ہم کھوسا صاحب پھر بنتی نہیں ہے آپ کی. ساری اپوزیشن کی جماعتیں مسلم لیگ نون کے ساتھ کھڑی ہوئی ہیں. آپ کو کس نے کہا ہے؟ صرف اے این پی آپ کے ساتھ ہے نا، پی کے میپ ان کے ساتھ ہے، بی این پی بینگل ان کے ساتھ ہے. بھائی جان یہ دیکھیے آپ عددی ذرا دیکھ لینا، ہم 26 پر تھے، یہ تو پھر بھی 21 پر تھے، ہمیں نہ بھی وہ 4 آپ نہیں، یہ بھی 27 پر تھے، یہ بھی 27 پر تھے. اچھا چلیں، اب تو پھر آپ چیئرمین سینٹ بھی منتخب کروا سکتے ہیں، تو تحریک عدم اعتماد لے آئیں. پھر دیکھیں ہم تو ویسے ہی چیئرمین سینٹ ہم جیت چکے ہیں، ہمارے 49 ہیں، 49 ہیں. اور دنیا نے دیکھا، اندھوں نے بھی دیکھا کہ 49 جو ہے یوسف رضا گیلانی کے ہیں اور 48 والے کو نثار دیا گیا.
یہ تو ایک بدترین دھاندلی ہے جو بنانا ریپبلک میں بھی شاید نہ ہو. اور یہ جو نون لیگ اب یہ کہہ رہی ہے کہ جو یہ سارا ہوا ہے نا یہ ویل پلانڈ ہوا ہے اور اس میں سوچی سمجھی کوئی سازش نظر آ رہی ہے. وہ کہہ رہے ہیں یہ ساری پلانڈ گیم تھی. دیکھیں پلانڈ گیم میں تو بیچ میں شامل تھا. ہمیں یہی بتایا گیا کہ آپ خانے کے اندر کہیں بھی کریں, خانے کے اندر, اور یہ خانے کے اندر ہی مہریں لگی ہوئی ہیں. سپریم کورٹ کے ججمنٹس فیصلہ جات موجود ہیں کہ وہ نشان پر لگائیں یا نام پر لگائیں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اس کی نیت ووٹر کی بڑی واضح متوجہ ہوتی ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا, یہ غلط مسترد کیے گئے. ٹھیک ہو گیا. علی گوہر بلوچ صاحب یہ فرمائیے, شہری رحمان صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ اگر اپوزیشن لیڈر کا تقرر معمولی بات ہے جیسے کہ آپ کی لیڈرشپ دعویٰ کر رہی ہے تو شور شرابہ کیوں کر رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. مثلا صاحب دیکھیں, گزارش یہ ہے کہ بات تو معمولی ہے لیکن طریقہ کار جو تھا وہ انتہائی غیر موضوع اور غیر اخلاقی تھا, جس میں آپ نے دیکھا کہ پی ڈی ایم کے تمام فیصلے جو ہیں وہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ ڈسکس کر کے فائنل کیے جاتے ہیں. اور مریم صاحبہ نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر اپوزیشن لیڈر کی سیٹ انہیں چاہیے تھی تو جس طرح سے کہ قومی اسمبلی سے گیلانی صاحب کو سینیٹر منتخب کروایا, ادھر اکثریت نون لیگ کے لوگوں کی تھی, پھر اس کے بعد چیئرمین سینٹ کے لیے انہیں نامزد کیا, اور اسی طرح سے اپوزیشن لیڈر کے لیے یہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ طے ہوا تھا کہ نون لیگ کا جو امیدوار ہے وہ اپوزیشن لیڈر ہوگا, اور مولانا صاحب کے جو تھے نامزد کردہ وہ ڈپٹی اسپیکر کے لیے تھے. جی. اور دیکھیں اگر یہ چیز چاہیے تھی تو میاں صاحب کو کہتے, میرا نہیں خیال کہ وہ کوئی, اگر ان کو بہت ضرورت تھی تو وہ واقعی ان کے لیے یہاں کر دیتے, یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں تھی. لیکن ان کے طریقہ کار پر حیرانگی ہوئی کہ کس کے کہنے پر, وہی پھر بات آ جاتی ہے کہ باپ نے باپ کو کہا, مریم صاحبہ والی بات, اور پھر وہ ہوئی. لیکن بہرحال میں تو اسی لیے یہ باپ والی بات کی وجہ سے مریم نواز صاحبہ جو کہہ رہی ہیں کہ آصف علی زرداری صاحب نے یہ پرپوزل رکھا تھا کہ پرویز الہی صاحب کو وزیر اعلیٰ بنایا جائے, تو آپ نے اسی لیے ایکسیپٹ نہیں کیا کہ اسٹیبلشمنٹ انوالو تھی, اسٹیبلشمنٹ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ریموول چاہتی تھی؟ دیکھیں یہ تو صرف یہ ہمارا موقف نہیں ہے, آپ نے بے شمار تجزیہ کار, میں اس دن دیکھ رہا تھا حامد میر صاحب کا بھی تجزیہ, باقی بھی لوگوں نے, اس میں یہ تھا کہ یہ بالکل حمزہ شہباز صاحب کو بالکل آفر نہیں کی گئی. اس میں یہ کہا گیا کہ اسٹیبلشمنٹ جو تھی وہ بزار کو ہٹانا چاہتی تھی, اور اس کے لیے گیم تیار کی گئی تھی کہ جس میں اس کو ہٹا کے پرویز, ہمارا موقف یہ نہیں. اچھا بلوچ صاحب مجھے یہاں ایک بات کلیئر کیجئے کہ حمزہ شہباز صاحب کو کس نے وزیر اعلیٰ پنجاب بنانے کی پیشکش کی تھی؟ حمزہ شہباز صاحب, دیکھیں ہمارا مینڈیٹ چھینا گیا, اور آپ کو پتہ ہے جہازوں میں بھر کے لوگ جو آزاد, نہیں آفر کس نے کی تھی؟ حالانکہ ہم اکثریتی پارٹی تھے. میری گزارش سن لے, ابھی تک کس نے آفر کرنی ہے؟ حمزہ صاحب کو کوئی آفر نہیں ہوئی. ہماری اسمبلی میں اکثریت ہے. جس دن ہمیں آپ نے ابھی ویسے کہا ہے کہ حمزہ شہباز صاحب کو آفر ہوئی ہے. ہم نے کی تھی آفر. میں نے یہ نہیں کہا, آپ نے سوال کیا ہے, آپ نے سوال کیا ہے کہ اگر ہمیں یہ محسوس ہوا کہ تمام لوگ ہمارے ساتھ ہیں اور حمزہ صاحب بن سکتے اور عدم اعتماد کامیاب ہو سکتی, تو پہلا حق ہمارا ہی بنتا ہے. ہم اس ہاؤس کی اکثریتی پارٹی ہیں. ٹھیک ہے جو سینٹ میں ہوا سنجرانی صاحب کا بلوچ صاحب پوائنٹ اسٹیبلش ہو گیا. میں دوبارہ آپ کی طرف آتا ہوں, اسی نوٹ پہ دوبارہ آتا ہوں. علی نواز امان صاحب یہ فرمائیے, مسلم لیگ نون حمزہ شہباز صاحب کو کیوں وزیر اعلیٰ نہیں بنانا چاہتی؟ یہ تو مجھے ان کا آپس کا مسئلہ ہے. مطلب وہ کہتے ہیں سوچ رہے ہیں دونوں, اور اس میں اچھے خواب آ رہے ہیں ان کو, اور کیا ہے. نہیں, مریم نواز صاحبہ نے انکار کر دیا. ان کی اپنی پرسنل چیزیں, ہم اس میں کیا ہے. آپ نے دیکھ لیا, پہلے کہہ رہے ہوتے اگر یہ والی اپوزیشن لیڈر والی بات نہ ہوئی ہوتی تو کھوسا صاحب کہہ رہے ہیں علی گوہر بہت اچھی بات کر رہے ہیں, اور وہ علی گوہر کہہ رہے ہوتے لطیف کھوسا صاحب بہت اچھی بات کر رہے ہیں. ان سے آپ پوچھتے علی گوہر سے کہ یوسف رضا گیلانی کیسے آدمی, تو وہ کہتے ہیں پاکستان میں اس سے اچھا آدمی پیدا ہی نہیں ہوا.
اور اگر آپ پوچھتے ہیں کہ لطیف کھوسا صاحب سے کہ حمزہ اچھا ہے کہ مریم اچھی لیکن ہے، اب تو پی ٹی آئی بھی کل پرسوں سے کہہ رہی ہے جی پیپلز پارٹی کی بہت اچھی موو ہے. شہزاد اکبر صاحب نے کہا ہے کہ بہت میچورٹی والی موو ہے اور پیپلز پارٹی نے سسٹم میں اپنی جڑیں مضبوط کی ہیں. بھائی میں کہہ رہا ہوں کہ ان کا پرسنل موقف ہوگا. ہم یہ سمجھتے ہیں ان کا جو دیکھیں میتلا صاحب ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ تھنگس. دیکھیں مسئلہ یہ ہے، ہم نے الیکشن لڑے، ہم نے 2008 کا بائیکاٹ کیا. کیوں بائیکاٹ کیا؟ کہ ڈکٹیٹر نے جو جوڈیشری کے ساتھ کیا اس ڈکٹیٹر کے نیچے ہم الیکشن نہیں لڑیں گے. اے پی ڈی ایم تھی، نون لیگ تھی، اس کے اندر مولانا فضل الرحمان تھے. مولانا فضل الرحمان صاحب پہلی دفعہ ٹوٹے کہ جی جب مشرف صاحب نے بغیر وردی کے صدر بننا تھا، انہوں نے کے پی کے اسمبلی ڈیزالو نہیں کی، وہ ادھر سے نکل گئے. نون لیگ پیپلز پارٹی نے ان کے ساتھ این آر او سائن کر لیا. ہم لوگ وہاں کھڑے رہے، ہم نے بائک آؤٹ کر دیا جماعت اسلامی، ہم نے محمود خان صاحب نے. یہ ہوتا ہے جب آپ کا نظریہ ہو، جب آپ کی سوچ ہو، جب آپ چینج، جب آپ مفاد کی سیاست کرتے ہیں تو کبھی نون کہتی ہے پیپلز پارٹی نے ہمیں منا لیا اور ہم نے الیکشن لڑ لیا، ہم اے پی ڈی ایم سے باہر آ گئے. پھر کبھی کہتے ہیں کہ ہم نے پیپلز پارٹی نے ہمیں منا لیا، ہم نے ضمنی الیکشن لڑ لیے. پھر کہتے ہیں پیپلز پارٹی نے ہمیں منا لیا، ہم نے سینٹ کے یوسف رضا گیلانی کو اسی بات ہی. دیکھیں ان کی اچھا برا ان کا آپس کا نظام ہے، ہمیں اس گند میں مت لے کے آئیں. اچھا یہ جو انکشاف مریم نواز صاحبہ نے کیا ہے یہ بہت اہم ہے کہ پرویز الہی صاحب کو وزیر اعلیٰ بنانے کے لیے ایک پرپوزل آیا، آصف علی زرداری صاحب نے دیا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے اوان صاحب کہ اسٹیبلشمنٹ بزدار صاحب کو ہٹانا چاہتی ہے. میرا خیال ہے اسٹیبلشمنٹ کا تو کوئی رول ہی نہیں ہے اس کے اندر. اچھا اس طرح اگر چلیں کہ 2013 میں کاف لیگ کے لوگوں کو توڑ کے نون لیگ کی ٹکٹیں دلوائی گئی تھی، کیا اسٹیبلشمنٹ چاہ رہی تھی اس وقت؟ 2008 کے اندر پیپلز پارٹی نے شہباز شریف کو وزیر اعلیٰ بنانے کے لیے اس کے لیے ووٹ کیا تھا اور اس کی کولیشن الائنس تھا پیپلز پارٹی کا نون لیگ کے ساتھ 2008 میں جب پنجاب میں گورنمنٹ میں. کیا اسٹیبلشمنٹ نے کیا؟ وہ یہ لوگوں کے مفاد. اچھا جس طرح آپ نے بات کی کہ باپ کے کہنے پہ، وہ شرمیلا نے بھی اس کا جواب دیا تھا. وہ آپ کو پتا کیا کہا تھا کہ نواز جو مریم اب باپ سے اپنے باپ سے پوچھو وہ کس باپ کے کہنے پہ باہر گیا. بالکل صحیح، یہ ٹھیک ہے. اچھا بریف سا کمنٹ کیجئے کہ 6 منسٹرز کو اسٹیبلشمنٹ کے بڑوں نے بلایا اور انہوں نے عمران خان صاحب کے لیے پیغام دیا کہ بزدار صاحب کو ہٹایا جانا چاہیے. اوان صاحب آپ سے وہی بات ہے، سب ہائپوتھیکل باتیں کر رہے ہیں. فہد حسین صاحب نے اپنے کالم میں لکھا ہے، فہد حسین صاحب انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ کی لیڈرشپ نے بلایا، 6 منسٹرز کو بلایا، آپ کے 6 منسٹرز چلے گئے اور زبیر، ان کو زبیر کی سٹوری سنائی، زبیر نے جو لوڈو کھیلی تھی وہاں اس کی سٹوری سنائی. پھر اگلے دن جو زبیر صاحب دوبارہ چلے گئے تھے اور ادھر کے خدارا وہ ایک ان کا اپنا تجزیہ ہے، کوئی ان کی اپنی خبر ہے، وہ ٹوٹلی فیک خبر پہ انہوں نے اپنا ایک تجزیہ کیا ہوا ہے. اگر آپ اس کو ایک بیس بنانا چاہتے ہیں آرگومنٹ بلڈ کرنے کے لیے، وہ بالکل بیس لیس چیز ہے. ویسے وہ تجزیہ نہیں تھا، وہ ان کی خبر تھی اور خبر کوئی بھی صحافی جو ہے وہ مکمل تصدیق کے بعد دیتا ہے. ایک چھوٹا سا بریک لیں گے اور اسی گفتگو کو جاری رکھیں گے. ویلکم بیک ناظرین. علی گوہر بلوچ صاحب آپ سے بات کر لیتے ہیں، پھر لطیف کھوسا صاحب کا بھی انپٹ لے لیں گے. آپ کے پاس نمبرز پورے ہیں، پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے، تو پھر آپ وزیر اعلیٰ پنجاب کو کیوں نہیں چینج کرتے؟ تحریک عدم اعتماد کا حصہ کیوں نہیں بنتے؟ دیکھیں بات یہ ہے، پہلے بھی میں بات کر رہا تھا میتلا صاحب، پھر آپ نے مطلب ہے کہ اس میں وہ بات کاٹ دی. بات یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ جس وقت پنجاب کا مینڈیٹ 2018 کے الیکشن میں بہت مطلب دھونس اور دھاندلی کے ذریعے چھینا گیا، اور اس کے بعد اس کے باوجود آج بھی ہم پنجاب کی سب سے بڑی مطلب پارٹی ہے پنجاب اسمبلی کے اندر، ہمارے نمبر آف گیم زیادہ ہے. اور اس کے بعد جو آزاد ممبران تھے ان کو جہاد میں بھر بھر کے کس طرح سے وہ پہنچایا گیا اور ان کو پی ٹی آئی جوائن کروائی گی. پھر اس کے بعد تحریک عدم اعتماد پر آ جائے نا سنجرانی صاحب. میں تحریک عدم اعتماد پہ آ رہا ہوں. سنجرانی صاحب کے خلاف جو تحریک عدم اعتماد تھی ادھر بھی نمبر آف گیم پوری تھی، پھر وہ کس طرح سے کام پڑ گئی. جب ہمیں اس بات کا ادراک ہو جائے گا کہ ہمارے پاس ان کے چھینے ہوئے ہمارے مینڈیٹ کے باوجود بھی ہمارے پاس نمبر آف گیم پوری ہے، تو حکومت بنانے کا تو حق ہم رکھتے ہیں. اگر زرداری صاحب یا کوئی، وہ تو یہی بات کہہ رہے ہیں نا کہ حمزہ شہباز صاحب آپ کی پارٹی کے نہیں ہیں کیا؟ اگر حکومت بنائیں گے تو ہم اپنی حکومت بنائیں گے. حمزہ شہباز صاحب کو
चीफ मिनिस्टर बनाएंगे, हम परवेज इलाही के लिए किसी के इशारों के ऊपर परवेज इलाही को क्यों बनाएं? तो यही और बात तो पंजाब वो में कह रहे सबसे थे। बड़ी चले पार्टी ठीक है, हमारी- मुझे साहब देखिए, पंजाब में हमने- आपके पास वजीर आला की तब्दीली के लिए नंबर्स पूरे थे? ये देखिए, वजीर आला की जहां तक ताल्लुक है, हमने ये ऑफर किया है कि आप कीजिएगा और हम आपके साथ हैं। आप सबसे बड़ी पार्टी है पंजाब में, और आप अपना हमजा शहबाज शरीफ साहब को या जिसको भी चाहे अपना वजीर आजम मुस्लिम लीग नवाज बनाए। वजीर आला अगर आपके पास अदबी बरतरी में कोई ऐसी कमी पेशी है, तो फिर जो दूसरी पार्टी है जिसको पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ या परवेज इलाही साहब की सरबराही है, तो फिर उनसे बात करने में कोई इस तरह हरज नहीं है, क्योंकि सेनेट के इलेक्शंस में दोनों जमातों ने बशमूल मोहतरम नवाज शरीफ साहब और बशमूल मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब ने ये मोहतरम परवेज इलाही साहब के साथ बात करके सारे बिला मुकाबला सेनेटर्स बनवाए। तो परवेज इलाही साहब वजीर आला बनने के लिए तैयार थे? देखिए, ये तो मुझे नहीं पता है, लेकिन ये तो जाहिर है कि बात करना से है ना। हमने तो ऑफर कर दी कि पहली आपकी प्रायोरिटी हमारी है कि आप बनाए, और मोहतरम हमजा शहबाज शरीफ साहब या जिसको तो आपने, खोसा साहब ठहर जाइए, यहाँ रुक जाइए, आपने चौधरी परवेज इलाही साहब की कॉन्सेंट के बगैर कैसे इतना बड़ा प्रपोजल, इतने बड़े प्लेटफॉर्म जिसका नाम पीडीएम है, उसके सामने रख दिया? लेकिन दोनों के साथ कंफर्ट लेवल है चौधरी परवेज इलाही साहब का। अभी सेनेट के इलेक्शन में ही आपने देख लिया कि पंजाब में उनके सारे पंजाब से बिला मुकाबला बने, जिसमें मुस्लिम लीग नवाज के मोहतरम जो है सारे बिला मुकाबला बने और तकरीबन बराबर बने। बिल्कुल ठीक है। यही सवाल अवान साहब आप बताइए कि परवेज इलाही साहब कोई हुकूमत के खिलाफ साजिश कर रहे हैं, और मुसलसल ये साजिश हमें नजर आती है कि हर कोई महीने के बाद परवेज इलाही साहब के वज़ीर आला बनने की खबरें गर्दिश करना शुरू हो जाती हैं। ये बिला सबब तो नहीं ऐसा होता? पता नहीं, मुझे तो समझ नहीं आ रही। अब 2 साल से चल रही है, हर 10 दिन बाद 15 दिन बाद आ जाता है, बुज़दार साहब को हटाया जा रहा है, जराए से खबर आ जाती है, दारिये लिखे जाते हैं, सारी चीज 2.5 साल से तो मैं देख रहा हूँ। पर मुझे ख्याल है कि उन्होंने पीडीएम ने अपना थोड़ा सा पीपल्स पार्टी ने ख्याल किया नून लीग का, उन्होंने ऑफर की थी, उनका कंफर्ट लेवल अच्छा था हमजा शहबाज शरीफ के साथ, पर नून लीग का कंफर्ट लेवल अच्छा नहीं था हमजा शहबाज शरीफ। तो उन्होंने कहा बाहर आपने परवेज इलाही का नाम लेना है, अंदर हमजा शहबाज शरीफ है। तो लतीफ खोसा साहब ने थोड़ा हल्का हाथ रखा है उनके ऊपर, उन्होंने कहा आपका जो अपने कंफर्ट लेवल है वो ठीक नहीं है, तो परवेज इलाही बेचारे को बीच में डाल दो। अब वो आप चौधरी शुजात साहब, परवेज इलाही साहब, बड़ा जबरदस्त मैकेनिज्म चल रहा है, आप देखें, और बहुत अच्छी तरह चल रहा है। तो मेरा ख्याल है लतीफ खोसा साहब ने थोड़ा हाथ हल्का रखा है अभी भी। अच्छा, नहीं, आपका नहीं ख्याल कि परवेज इलाही साहब को अगर अपोजिशन अलायंस ऑफर करे कि वज़ीर आला बनवा दिया जाएगा, तो वो अपोजिशन अलायंस को ज्वाइन कर लेंगे? सर, मियाँ साहब के जिसको हाथ लगे हुए हैं ना, जिसको हाथ लगे हैं, वो कानों से कान भी पकड़ता है और नाक से लकीरें भी निकालता है। मियाँ साहब की जो हिस्ट्री है, आप इनकी हिस्ट्री उठा के देख लें। ये पता है आपको, पहला टिकट तरीके इस्तकलाल का मांगने गए थे, जफर अली शाह साहब उस वक्त सेक्रेटरी जनरल होते थे, उसके बाद काउंसलर का इलेक्शन लड़े, हार गए। उसके बाद जिस तरह ये एमएनए बने, जिस तरह ये वजीर खजाना बने, जिस तरह जुनेजो की छुरी में खंजर घोपा, जिस तरह चौधरी शुजात को पीछे किया, वो चौधरी निसार जो बेचारा बोल रहा था वो आज का रोना थोड़ी रो रहा है। इनकी जितनी बेचारी लीडरशिप है, उनकी बेचारों की आप अंदर से उनके दिल खोल के तो देखें, अंदर क्या है। पहले अब देखते थे नवाज शरीफ साहब हैं, फिर देखते थे शहबाज शरीफ साहब हैं, फिर कहीं से इसहाक साहब आ गए, फिर कहीं से मरियम आ गई, हमजा आ गए। वो कहते असी इतने छोले बेचन आए सर, की करन आए, असी सियासत करन आए, इनकी कोई पार्टी तो नहीं है ना। अली गौहर बलोच साहब, ये सेनेटर आपने सारे मुंतखब करवा लिए और परवेज इलाही साहब के कहने पर उन्होंने मीडिएटरी रोल प्ले किया, तो आप अगर उनके साथ इस सारे सेनेट के इलेक्शन में बैठ सकते हैं, तो वजीर आलाशिप के लिए क्यों नहीं बैठ सकते? देखिए मितला साहब, गुजारी ये है कि अभी अवान साहब बात कर रहे थे हमजा शहबाज साहब के हवाला से, तो ये वो कहते हैं कि बिल्ली को छीछड़ों के ख्वाब, ये तो पिछले 30 साल से एक प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि इनके खानदान में इख्तिलाफात हैं, और मतलब है कि इस तरह की अफवाहें फैलाई जाती है, लेकिन इन बेचारों को बनेगा कुछ नहीं और इनको हासिल कुछ भी नहीं होगा, और उसका इन्होंने अमली मुजाहरा कई जगहों पर देख चुके हैं और आइंदा भी देखेंगे। आपकी इजाजत से क्या तरीके अपने एतमाद ला रहे हैं हमजा के लिए? देखें, तहरीके अदम एतमाद ला रहे हैं, फिर
पहले भी पूछा आपसे। वो हमजा के ख्वाब में चीचड़े हैं। तहरीक अदम एतमाद जिस वक्त हमको यकीन हो जाएगा कि नंबर ऑफ ठीक है, ठीक है। तो यूसुफ रजा गिलानी जब सेनेटर बन रहे थे उस वक्त आपको यकीन था, आपने उनकी हिमायत की थी? गुजारिश सुने ना आप बात तो मेरी मुकम्मल कैसी बातें कर रहे हैं? गुजारिश ये है कि इस वक्त पाकिस्तान में चाहे पीपल्स पार्टी हो, ये तो खैर एस्टेब्लिशमेंट की पैदावार है, इनकी पूरी काबीना में देख ले 40 में किसी एक बंदे का दूसरे के साथ कोई सियासी रिश्ता नाता कोई नहीं बनता, सारी इम्पोर्टेड इनकी कैबिनेट है। एक कोई कहां से इंपोर्ट किया है, कोई बाहर से इंपोर्ट किया है, कोई किसी कोने से निकाला है, कोई किसी पार्टी से दिया हुआ है। तो हर पार्टी ये वो चू का मुरब्बा है, वो अचार है। यकीन करो इसकी किस्म पूरे पाकिस्तान के अलावा इस्लामाबाद के अलावा कहीं से मिलती नहीं है वो अचार। लेकिन बहरहाल मैं आपको एक बात बता दूं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, जो भी पार्टी पाकिस्तान की आवाम की उमंगों से हट के फैसला करेगी वो अपना सियासी नुकसान उठाएगी। और आप कभी ना समझे कि ये पीडीएम ठीक हो गया। पीडीएम का शरादा बिल्कुल नहीं बिका। अली नवाज अवान साहब बिल्कुल ठीक है, अब तो पॉइंट एस्टेब्लिश हो गया जी, बिल्कुल ठीक है। इस पे कोई कमेंट करना चाहेंगे? अच्छा, अली हमें बेचारा इमोशनल हो रहा है। पता तो उसे भी है कि नून लीग वाहिद पार्टी है जिसका कोई नजरिया नहीं। नून लीग वो पार्टी है, पहले इक्तदार में आई थी, बाद में नवाज शरीफ ने पार्टी बनाई थी। मैं आपको हिस्ट्री बता चुका हूँ। ही वाज नो वन एट दैट टाइम। जनरल जिलानी जी जनरल नहीं, पार्टी नहीं बनाई थी, वो तो लैंड हुए थे वजीर खजाना बन के, फिर वजीर आला बन के लैंड हुए थे। वजीर खेल सबसे पहले 1981 में बने, फिर 83 में। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, वजीर खजाना जी। उसके बाद वजीर आला बने, फिर जुनेजो साहब को गिराने में मदद करने पे दोबारा वजीर आला बने, फिर इन्होंने कोई IGI बनाई, फिर मेरान बैंक और ISS से पैसे लेके नून लीग बनाई, और फिर उसी तरह ये आगे बड़े। पार्टी तो ये बाद में, अगर मैं अभी गौर से पूछूं ना, मैं अभी पीपल्स पार्टी को कहूंगा ना, वो अपना नजरिया बता देंगे। आप गौर साहब से पूछे हैं कि आजकल इनका क्या नजरिया है? ठीक, बिल्कुल जमात का नजरिया होता है। छोटा सा ब्रेक ले लूं मैं, छोटा सा ब्रेक ले लूं, और ब्रेक के बाद यही सवाल पूछेंगे अली गौहर बलोच साहब से। छोटा सा ब्रेक लेते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। अली नवाज अवान साहब, नदीम बाबर साहब को अब हटा दिया आपने, लेकिन उन्होंने जो मुल्क का कौम का नुकसान किया उसका जिम्मेदार कौन है? आपको मीडिया बार बार ये रिमाइंडर देता रहा और बार बार बताता रहा कि उनका कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, वो मनी मिंटिंग कर रहे हैं। आपको उस वक्त समझ नहीं आई, बल्कि मीडिया को आप क्रिटिसाइज करते रहे। अच्छा, थोड़ा सा टाइम दीजिएगा। पहले तो मैं एक बात करूं, ये जो कह रहे थे एस्टेब्लिशमेंट, खाकान अब्बासी ने मारिया मेमन को कल एक इंटरव्यू दिया, और वो जरा गौर साहब को कहिएगा सुन लेगा कि हम सारी उम्र सेलेक्ट होते हैं। ये उन्होंने खुद कहा, मैं नहीं कह रहा, शायद ये इनके लीडर हैं, प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, शायद उनकी बात को मान जाए या मेरी बात को नहीं मान रहे। तो दूसरा, आपने बड़ी अच्छी बात की, मैं उसको थोड़ी क्लैरिफिकेशन दे देता हूँ। यही नदीम बाबर साहब हैं जो नून लीग $13 पे ब्रेंट के स्लोप के ऊपर डील करके गई थी LNG की। इसी नदीम बाबर ने 10.3 पे की है, इसी नदीम बाबर ने। और जो आप कह रहे हैं कि पहली हुकूमत है जिसमें रिपोर्ट बनती भी है, जिसमें रिपोर्ट शाया भी होती है, और जिस पे रिपोर्ट पे एक्शन भी होता है। आपके सामने उन दोनों को इसलिए हटाया गया है कि किसी न, जो आपकी तहकीकात होंगी, अभी जो फॉरेंसिक ऑडिट होगा उसके अंदर किसी का कोई रोल ना रह जाए, इसीलिए सेक्रेटरी पेट्रोलियम को भी हटाया गया। आपने शुगर की रिपोर्ट आई, आपके सामने काबीना में पेश हुई, आप देखें FIA कटी है, 10 शुगर मिल्स को ब्लैक लिस्ट कर दिया गया और एक्शन लिया जा रहा है। खाकान अब्बासी अभी तक नहीं, मैं कह रहा हूँ खाकान अब्बासी साहब ने, यादव के दौर में भी एक दफा पेट्रोलियम का बहाना है, आज तक कोई पता चला आपको कोई रिपोर्ट आई है, कोई शाया हुई है? सर आप देखिए, विद इन नो टाइम साहब के बारे में मीडिया जब आपको इंटीमेट करता रहे, बार बार रिमाइंडर देता रहे, याद दहानी करवाता रहे कि भाई उनका कोई ना कोई इंटरेस्ट है। देखिए वो स्पॉट बाइंग में जो नुकसान हुआ है, कोई नुकसान नहीं हुआ, स्पॉट बाइंग में कोई नुकसान नहीं हुआ, डिले हुई, नहीं, और बड़े सारे नुकसान बियर करने, 126 अरब रुपए के लॉसेस बियर करने पड़े सिर्फ LNG में। मैं आपको बता देता हूँ, मैंने अभी आपको एक मिसाल दी नदीम बाबर की, कि जो आपने अभी डील की है कतर से LNG की, जो नून लीग $13 पे करके गई थी, वो $10 पे की है नदीम बाबर ने। अभी अपने स्पॉट बैंक की बात की, शाहजेब ने इसको बहुत उठाया था, पर विदाउट सबूत किसी की पर्सनालिटी को हिट करना बड़ी गलत बात होती है। अब तो आपने मान लिया उनको, जब आपने ये कहा है कि आप रिजाइन कर दें, तो इसका मतलब ये है कि मीडिया का सारा क्रिटिसिज्म जायज था। अच्छा, मैं इसमें एक बात के बाद एक जुमला ऐड करूंगा। देखिए, फिर मैं, दुनिया में एक तरीकाकार है, जब भी तहकीकात होती हैं, उस मिनिस्ट्री को हेड कर रहा होता है, उसको जो एडमिनिस्ट्रेटिवली देख रहा होता है,
ان کو سائڈ پہ کر دیا اور یہی پریس کانفرنس کی ہے اسد عمر نے. ابھی علی گوہر نے ایک بات کی تھی, میں اس کا ہلکا سا جواب دے دوں کیونکہ آپ کو ٹائم کم ہے, کہ انہوں نے کہا پتہ نہیں کہاں سے لوگ آ گئے ہیں طریقے سے. بھائی ہم نیشنل پارٹی ہیں, ہمارے پاس بلوچستان سے بھی لوگ آئیں گے, کے پی سے بھی آئیں گے, سندھ سے بھی آئیں گے, پنجاب سے بھی آئیں گے, گلگت بلتستان سے بھی آئیں گے. بھائی آپ کی طرح جی ٹی روڈ کی جماعت تو نہیں ہے کہ وہی چہرے پہلے نظر آئیں گے, وہی چہرے آگے نظر آئیں گے, وہی چہرے آگے, اور آپ جیسے لوگ ہمیشہ پیچھے ہاتھ باندھ کے نظر آئیں گے. ہماری پارٹی کوئی موروثی جماعت تو نہیں ہے. ہماری پارٹی میں تو سارے کو الاؤ کیا گیا ہے. میرے جیسا ورکر جس کو ٹکٹ دیا گیا, میرے جیسا ورکر جس کو ایس اے پی ایم بنایا گیا. آپ کی طرف کون ہے؟ جب بھی بانٹا جاتا ہے کن لوگوں کو بانٹا جاتا ہے آپ کو پتا ہے. اس سے آگے میں کیا کہوں, نون لیگ بیچاری اب ترس بھی ہے جو ہوا ہے اس کے ساتھ, تو تھوڑی تعزیت بھی ہے, تھوڑا ہاتھ بھی ہلکا رکھنا چاہیے نون لیگ. ہاتھ ہلکا رکھ رہے ہیں, چلیں آپ کی مہربانی ہے. لطیف کھوسہ صاحب, ندیم بابر صاحب کو کہا ہے کہ آپ مستعفی ہو جائیں, تو جو قوم کا نقصان ہوا ہے, اسپاٹ بائنگ ڈیلے کی گئی اور بڑے پیٹرول کرائسس میں عوام کو پریشانی کا بھی سامنا کرنا پڑا اور پیسے بھی بنائے گئے, تو یہ کافی ہے کہ ان کو کہہ دیا جائے آپ ڈیزائن دے دیں؟ دیکھیں یہ تو کرمنل نیگلیجنسی نہیں ہے, یہ ایک کرمنل ٹوٹل کرائمز ہیں جو کمٹ کیے گئے. یہ امبیزلمنٹ ہے, یہ مس یوز آف اتھارٹی ہے, یہ سارا نیب کے دائرے میں آتا ہے. مصیبت تو یہ ہے نا کہ نیب صرف ایک طرف ہی دیکھتی ہے, اپوزیشن ہی کو وہ لتاڑ کے یلغار کر کے تو وہ کرتی ہے. ان کو نہیں نظر آتا کہ جو ہے شوگر کرائسس میں شوگر مافیا کون تھا, ان کو نہیں نظر آتا کہ جو ہے ایل این جی کرائسس میں جو ہے ماشاءاللہ ندیم بابر صاحب کا کیا رول تھا, یا پیٹرولیم کی جو ہے اب رپورٹ آئی ہے کہ پیٹرول تو موجود تھا, کیوں کر یہ قیمتیں بڑھائی گئی ہیں اور وہ جان بوجھ کر نہیں کیا گیا ہے. یہ بھی اسد عمر صاحب کا میں نے خود سنا ہے, وہ ان کو ندیم صاحب کو مورد الزام ٹھہرا رہے تھے. تو یہ صرف ایک کسی کو شلب کر دینا, اس عہدے سے ہٹا دینا, یہ کافی نہیں ہے. اس پر ہم لوگوں کو تو سارے, ہماری دونوں جو ہے مسلم لیگ نواز بھی اور پاکستان پیپلز پارٹی کے بھی, وہ تو سارے جو ہے کٹہرے میں کھڑے ہیں, عدالتوں میں بھگت رہے ہیں. نیب کے سال ڈیڑھ سال اندر کتنی زیادتی ہوئی لطیف کھوسہ صاحب, ان کے پرائم منسٹر کو ہٹا دیا تھا نون لیگ نے, کتنی زیادتی ہوئی تھی. جی بالکل ٹھیک ہے, یہ ڈبل سٹینڈرڈز ہیں سر, ڈبل سٹینڈرڈز ہیں, بالکل ٹھیک ہے. اچھا ایک سوال کے جواب دے دیجئے, ٹائم چونکہ 2 منٹ رہ گئے ہیں بڑی مشکل سے. آپ یہ بتائیے, انتخابی اصلاحات یا دیگر اصلاحات کے لیے حکومت کے ساتھ آپ لوگ بیٹھیں گے؟ دیکھیں حکومت نیک نیتی سے یہ اگر تو سمجھتی ہے کہ یہ واقعی پارلیمان کو کوئی جو ہے بے وقت نہیں کرنا چاہتی, جو آج تک 2.5 سال پونے 3 سال میں انہوں نے بے وقت کر کے ساری چیزیں آرڈیننسز کے ذریعے ہی یہ کر رہے ہیں. یہ 2.5-3 سال سے یہ جو ہے کمیٹی بنی ہوئی ہے, یہ روز اول سے تھا کہ جی یہ اصلاحات جو ہے کی جائیں گی. یہ کس لیے پیش رفت نہیں ہو رہی ہے, ان کی نیتیں ٹھیک نہیں کہہ رہے ہیں اپوزیشن تعاون نہیں کر رہی. چلیں اسی سوال کو علی گوہر بلوچ صاحب سے پوچھ لیتے ہیں. علی گوہر بلوچ صاحب, اب آپ کوآپریٹ کریں گے, حکومت کے ساتھ ایک ٹیبل پر بیٹھیں گے, عوام کی قسمت کا فیصلہ کرنا ہے اور انتخابی اصلاحات ہونا پاکستان کے انتخابی نظام میں بہت زیادہ ضروری ہے. جی اصلاحات واقعی ضروری ہے, لیکن آپ اس سلیکٹڈ گورنمنٹ سے کیا توقع کرتے ہیں؟ ان کو چاہیے تھا کہ یہ پہلے سوئے رہے ہیں, 2 سال پہلے لے آتے, لیکن جب لیڈر آف اپوزیشن آپ نے جیل کے اندر بند کیا ہوا, پارلیمانی پارٹی کا, ہماری مسلم لیگ کے بندے کو آپ نے جھوٹے کیسوں میں اندر قید کیا ہوا ہے, اور آج چینی چور بناتے پھر ہاں یہ نام ہے, جواب دیں پھر علی نواز صاحب سے ایک سوال پوچھتا ہے جلدی سے. علی نواز نے تو اپنا شرم سے منہ چھپا لیا بیچارہ, پی ٹی آئی کو ڈیفینڈ کر کے دیکھے کالے رنگ کا اس نے وہ پہن لیا ماسک, شرم آتی ہے اس بیچارے کو. آخر کاؤنسلر سے آگے اوپر آیا نا, پھر بھی کچھ ہزار شرم ہے اس میں. گزارش یہ ہے کہ یہ اگر کوئی جب چیزیں بیٹھیں گے یا نہیں بیٹھیں گے اتنا بتا دیں بھائی, پارلیمانی پارٹی میں لے کر آئیں تو ان چیزوں کو ڈسکس کیا جا سکتا ہے. ایک آخری سوال یہ ہے کہ 1 ارب روپے حکومت کے پازیٹیو امیج کے لیے مختص کیے گئے. عمران خان صاحب ماضی میں تو اس چیز کو تنقید کا نشانہ بناتے رہے ہیں کہ میڈیا کے جو ماڈل ہے سیلف فائنانس کا ماڈل ہونا چاہیے, اور میڈیا کو اشتہارات عوامی پیسے سے, عوامی ٹیکسز سے نہیں دیے جانے چاہیے. تو اب کیوں آپ لوگوں نے 1 ارب
अपने पे मुख्तस कर दी हैं। गौहर भाई ने एक बात की कि मैंने मुंह छुपाया हुआ है। यार लाइलमी और जहालत का तो कुछ भी कुछ नहीं कर सकते ना। कोरोना फैला हुआ है और कोरोना की वजह से नहीं, आप तो- अच्छा अली गौहर सुन तो लो, अली गौहर सुन तो लो। तारीफ की है। अच्छा अली गौहर सुन आप तो माइंड का ओहो अच्छा सुन चले, तारीफ की, अच्छा आपने आप मेहरबानी आप मेहरबानी आप मेहरबानी मेहरबानी मरियम के अलावा जवाब सुन ले बलोच मैं साहब, कह रहा जवाब हूँ बलोच साहब मेहरबानी मरियम के जवाब अलावा सुन। भी किसी की आम आम लाई आपने। मैं और बात कर रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ सियासी कोरोना तो हमने खत्म कर दिया है। अब जो दूसरी तीसरी स्पाइक आई है उसके लिए मैंने मास्क पहना। अच्छा। चीज का नहीं पता मेतला साहब, अगर मैं इसको देख लूंगा उसके ऊपर भी कमेंट कर सकता हूँ, मुझे इस चीज का नॉलेज नहीं है। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया अली नवाज अवान साहब, अली गौहर बलोच साहब, सरदार लतीफ खोसा साहब, आप तीनों हमारे साथ थे। आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। शो का वक्त खत्म हो गया, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक फिर आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।